हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद अपने ब्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में। नाजरीन, आज जो एक अहम खबर पाकिस्तानी मीडिया की जीनत बनी हुई है और ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर चल रही है, और हमने भी ये खबर सबसे पहले ब्रेक की, वो ये है कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म और अदालती मफरूर जो इलाज के बहाने लंदन में मुकीम है और सिर्फ 4 हफ्तों की छुट्टी पर अदालत ने उनको इलाज करने के लिए बरतानिया भेजा था, आज बरतानिया के होम ऑफिस ने उनका वीज़ा की एक्सटेंशन की दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी है। नाजरीन, इस सारी सूरत हाल की कहानी तो हम आपको कई मरतबा बता चुके हैं। मेरे अगर आप पुराने प्रोग्राम उठाकर देखें तो मैंने कई मरतबा कहा कि इनका वीज़ा ख़त्म हो चुका है, लेकिन आज बहुत बड़े बड़े एंकर जो हैं वो इस बात का क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं कि हमने कल खबर दी थी, परसों खबर दी थी, और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि उनके पास ये खबर पहले से मौजूद थी। नाजरीन, अगर आप मेरे पुराने प्रोग्राम्स को देखें तो मैंने कई मरतबा ये कहा कि मियाँ नवाज शरीफ जो 21 नवंबर 2019 को बरतानिया आए थे, 180 दिन मैंने गिनकर बताए हुए, और उसके बाद उनको कोविड की वजह से जो एक्सटेंशन मिलती रही, कोरोना वायरस की वजह से जो सहूलत सबको मिलती रही, वो 30 सितंबर जो तक थी। और उसके बाद 30 सितंबर के बाद 2020 का 30 सितंबर जब गुजर गया तो ये वो सहूलत थी जो तमाम लोगों को जो बरतानिया आए हुए थे और उनके पास विजिट वीज़ा था, मेडिकल वीज़ा था या कारोबारी नवीद का कोई वीज़ा था, उन तमाम लोगों को ये सहूलत 30 सितंबर 2020 तक थी कि वो इस मुल्क में बगैर किसी एक्सटेंशन के अप्लाई किए रह सकते हैं। तो नाज़रीन, ये खबर हमने आपको पहले कई मरतबा बताई कि 30 सितंबर 2020 की भी मुद्दत गुजर गई और मियाँ नवाज शरीफ जो है वो यहाँ पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम थे। लेकिन अभी पता चला, और आप ये खबर सुनकर हैरान हुए होंगे कि अभी उनकी एक्सटेंशन की दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी गई। ये वो वीज़ा है जो वो मेडिकल की बेस पर इलाज के लिए ये लेकर बरतानिया आए थे, लेकिन उन्होंने शुरू में तो डॉक्टर अदनान नामी जो एक जिनको हम कहा करते हैं कि डॉक्टर टनकने के साथ तो उन्होंने शुरू में कुछ तस्वीरें बनवाई और इलाज के लिए जाते रहे, लेकिन उसके बाद वो कभी इलाज के लिए गए ही नहीं। हम कई मरतबा ये चैलेंज कर चुके हैं कि अगर उन्होंने किसी जगह कोई इलाज कराया हो तो हमें बताएं, और उनके भाई पोपड़े मुंह से दिसंबर 2020 में ये कहते हुए पाए गए कि चूँकि क्रिसमस की छुट्टियां हैं, डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं है, भाईजन की एक छोटी सी एंजियोग्राफी होनी है, पता नहीं एंजियोप्लास्टी होनी है, क्या होना है, ऐसी खबरें फैला रहे थे बड़ी मासूमाना अंदाज में, लेकिन हमारी इत्तला के मुताबिक किसी डॉक्टर को नहीं दिखाया गया। और ये भी आपको बताते चले जाएं कि अभी जब आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए उन्होंने इलेक्शन की इंतखाबी मुहिम के खात्मे के बाद तकरीर की तो लालियाँ पाख रही थी उनके मुंह पर। और इससे पहले भी हम कई मरतबा आपको बता चुके हैं कि वो ब्राइटन के समंदर में डुबकियां भी लगाते रहे और समर को एंजॉय करते रहे और फिर कहते थे कि मैं यहाँ पर ज़ेर इलाज हूँ। लेकिन आज ये पता चला कि वो ज़ेर इलाज नहीं है, क्योंकि ये बात साबित कर दी आज होम ऑफिस के इस फैसले ने कि जिसने उनके वीज़ा एक्सटेंशन की दरख्वास्त को रद्द कर दिया। आप समझते हैं कि बरतानिया में मैं गुज़श्ता कई सालों से 22-23 साल से बरतानिया में मुकीम हूँ, तो क्या आप ये समझते हैं कि बरतानवी होम ऑफिस जो है वो इतना बेवकूफ़ और इतना उसके जो अहलकार हैं वो इतने अक्ल से पैदल हैं कि उनको एक शख्स के चेहरे पर लालियाँ पकती हुई दिखाई दे रही हों और उसके बाद भी उसको वीज़ा में एक्सटेंशन दे दें। और फिर यहाँ पर यह भी बहुत अहम बात है कि यहाँ डॉक्टर की रिपोर्ट को बहुत अहम समझा जाता है, डॉक्टर अदनान टनकने की नहीं, असल डॉक्टर की रिपोर्ट को, जो यहाँ पर बड़ी मुश्किल से दी जाती है। और कई लोग जो हैं वो बेचारे ऐसे भी हैं जो वाकई बीमार हैं। कई लोगों को मैं जानता हूँ जब उनको डॉक्टर कह देता है कि ये सफ़र करने के काबिल नहीं है और उनको वीज़ा की एक्सटेंशन मिल जाती, कई साल तक मिलती रहती है, लेकिन ये चूँकि बीमार हैं ही नहीं, तो इसलिए होम ऑफिस ने अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए सही फैसला दिया, इंसाफ पर मबनी फैसला दिया और इनको वीज़ा की एक्सटेंशन की जो है इनकी दरख्वास्त को रद्द कर दिया। नाज़रीन, अब यहाँ पर मुख्तलिफ जो सहाफ़ी हैं उनका ज़िक्र करना भी मैं इसलिए ज़रूरी समझता हूँ
کہ وہ انہوں نے جب ان سے سوالات کیے تو ہمارے جو دوست ہیں، بہت پیارے ہمارے بھائی ہیں، چھوٹے بھائی ہیں عرفان ہاشمی، انہوں نے جب آپ یہ ویڈیو دیکھیے گا، انہوں نے جب میاں نواز شریف کے صاحبزادے سے سوال کیا تو وہی صاحبزادہ جو خود ساختہ صحافیوں کے سامنے، جو اپنے لابیسٹ کے سامنے کھڑا ہو کے بڑی بڑکے مارا کرتا ہے، حسین نواز، وہ عرفان ہاشمی کا سوال سن کر دبک کر پتلی گلی سے نکل گیا اور ساتھ میں یہ کہتا ہوا پایا گیا کہ مریم اورنگزیب پارٹی کی ترجمان ہیں اور اس بارے میں بیان دیں گی۔ مریم اورنگزیب پاکستان میں بیٹھی ہیں، آپ یہاں ترجمان ہیں، آپ کے یہاں بھی ترجمان آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں، کئی آپ نے ملازم رکھے ہوئے ہیں جو ایسے صحافی ہیں جن کے آپ نے مارگیج کرائے ہوئے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، آج میرے ایک ویور نے ایک کال جو ہے وہ مجھے کی، آڈیو میسج بھیجا، آپ ذرا سنیے، وہ ویڈیو بھی دیکھیے جس میں حسین نواز نے برادر عرفان ہاشمی کے سوال کا جواب دینے سے انکار کر دیا، بلکہ سوال کے جواب ہی نہ دیا بلکہ پتلی گلی سے اپنے دفتر کی سیڑھیاں چڑھ گئے، بلکہ کہیں غائب ہو گئے۔ اور اس کے بعد یہ بھی آپ آڈیو دیکھیے، یہ واشنگٹن ڈی سی سے ہمارے دوست ہیں جناب شاہ صاحب، جو ہے طاہر شاہ ان کا نام ہے، انہوں نے ہمیں یہ آڈیو جو ہے وہ بھیجی ہے۔ آپ اس میں دیکھیں کس صحافی کا وہ نام لے رہے ہیں، لندن میں مقیم وہ صحافی جو چند دن تک اپنے آپ کو چیف جسٹس برطانوی ہائی کورٹ کے کوئی پپھڑ سمجھ رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ جناب ان کی درخواست ویزا کی جو ہے وہ مسترد نہیں نواز شریف کی۔ دیکھیے ان کے بارے میں ہمارے ایک ویور جو ہیں وہ وہاں سے واشنگٹن ڈی سی سے، جن کا تعلق ہے محب وطن پاکستانی ہے، طاہر شاہ صاحب کیا کہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امداد حسین شہزاد صاحب، میری طرف سے آپ کو سلام، اور میں طاہر شاہ بات کر رہا ہوں واشنگٹن ڈی سی سے، یو ایس اے سے۔ میں آپ کا پروگرام دیکھتا ہوں بڑے شوق سے۔ میں کسی پارٹی کا بھی نہیں ہوں، چونکہ میرا تو ووٹ پاکستان میں نہیں ہے، میں یہیں پہ ووٹ کاسٹ کرتا ہوں۔ مجھے ان تینوں پارٹیوں سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، لیکن جو سچ ہے وہ تو کہیں گے۔ مجھے دو باتیں آپ سے پوچھنی اور کرنی ہیں۔ ایک، 2 دن پہلے آن دی فرنٹ کامران شاہد کے پروگرام میں جو فون پہ لیا کامران نے، اظہر جاوید صاحب ہیں کوئی لندن میں، دنیا ٹی وی کے بیورو چیف ہیں، یہ جو بھی ہیں وہ۔ میں پہلے تھوڑا سا ڈاؤٹ کرتا تھا آپ کی بات پہ، لیکن آپ کی بات 100% سچ ثابت ہوئی۔ وہ اس وجہ سے کہ آپ نے کہا تھا کہ وہ ان کا پالتو بندہ ہے، ان کا بندہ ہے وہ، یہ چور، سارا ٹبر چور ہے، ان کا بندہ ہے وہ، ان کی پیڈ صحافی ہے، کیا کہتے ہیں آپ اس کو، وہی ہے۔ میں نے کہتا تھا یہ امداد شہزاد صاحب پتہ نہیں کوئی زیادہ ہی کچھ ان کے بارے میں، لیکن وہ اس دن سچ ثابت ہو گیا جب میں نے یہ دیکھا کہ ایگزیکٹلی جو فیصل واڈوا نے خبر دی تھی کہ نواز شریف کا ویزا ریجیکٹ ہو گیا ہے، تو اس پہ کامران شاہد نے ان کو فون پہ لیا تو انہوں نے کہا جی کہ یہ سب جھوٹ ہے، یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے، وہ بالکل اس نے کہا جی میں یہاں بیٹھا ہوں، ساری رپورٹ میں مصدقہ اطلاع دے رہا ہوں، ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے، یہ سارا جھوٹ ہے، یہ رومر ہے، یہ ہے وہ ہے، یہ ساری باتیں جو ہیں اس نے کی۔ تو فوراً میرا آپ کی جو آپ نے یوٹیوب پہ جو اس دن شو کیا تھا اس کی طرف میرا دھیان چلا گیا کہ آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں، آپ 100% بالکل سچ کہہ رہے ہیں، اور آپ کی معلومات 101% ایکوریٹ ہوتی ہیں اور سچ پہ مبنی ہوتی ہیں، اس لیے میں آپ کو سلوٹ پیش کرتا ہوں۔ آج ہماری طرف تو 5 اگست ہے، پاکستان میں 6 اگست ہو رہی ہے۔ آج میں یہ کہنے پہ مجبور ہوں، چونکہ ابھی میں نے ٹی وی دیکھا ہے تو اس میں سب یہی رپورٹ آ رہی ہے، جیسے عرفان ہاشمی صاحب نے وہ کوشچن کیا وہ بینگن سے کہ وہ تم لوگوں نے اپلیکیشن اپنے چور والد کی ڈال دی یا نہیں ڈالی امیگریشن آفس میں، تو اس نے کہا کہ وہ ڈڈو کی شکل والی جو مریم نواز ہے، مریم جو ہے اورنگزیب جو نوکرانی ہے، وہ پریس کانفرنس کرے گی، وہ بتائے گی۔ تو بالکل آپ کی رپورٹ 100% سچ ہے، اور میں آپ کو اس کے اوپر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو سنی، طاہر شاہ صاحب نے اس صحافی کے چہرے سے نقاب اٹھایا جس کو مارگیج دے کر دی گئی اور جو اپنے یہ جو ہے ترجمان بنا ہوا ہے
میاں نواز شریف اور ان کی فیملی کا، اس سارے چور ٹبر کا ترجمان ہے، اس کا ذکر کریں گے اپنی کتاب میں بھی. اور وہ جو ہے وہ اپنا منہ چھپاتے ہوئے اب کسی کے سامنے نہیں آ رہا، کیونکہ اس کی خبر 100% غلط ثابت ہو چکی ہے. جو یہ کہتا ہوا پایا گیا بقول طاہر شاہ صاحب کے کسی ٹی وی پروگرام میں، کامران شاہد کے ساتھ ایک ٹی وی پروگرام میں یہ کہتا ہوا پایا گیا کہ میاں نواز شریف کے ویزے کی کوئی درخواست مسترد نہیں ہوئی، اور آج سب کے سامنے ان کی درخواست مسترد کر دی گئی. ناظرین، یہاں پر میں آپ کو یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جو ویزا ہے اس کی مدت کیا ہوتی ہے. لوگ طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں، ان کو اپیل کا حق دیا گیا ہے. دیکھیے، جب ویزے کی ایکسٹینشن ہوتی ہے اس میں کوئی اپیل کا حق نہیں دیا. یہ کوئی سائلم کیس نہیں ہے کہ جس میں آپ جا کے ریویو میں جائیں گے اور آپ جو ہے وہ جو یہ تو سیدھا سادہ ویزا ایکسٹینشن کا کیس ہے. ویزا کی ایکسٹینشن مانگی، انہوں نے سمجھا آپ بیمار نہیں ہیں، انہوں نے نہیں دی. اب آپ اس میں کیا ریویو کر سکتے ہیں؟ آپ پھر مانگیں گے، اب پھر آپ کو ثابت کرنا ہوگا کہ میں بیمار ہوں. طرح طرح کی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، طرح طرح کے ان کے جو پسندیدہ صحافی ہیں جی وہ رہ سکیں گے، وہ یہ 14 دن کا ان کو ٹائم دیا گیا ہے. 14 دن کے بعد ان کے ریموول آرڈر جو ہے وہ جاری کیے جا سکتے ہیں. اگر وہ دوبارہ اپیل کریں گے جیسا کہ سب لوگ کہہ رہے ہیں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی اپیل کی بات ہے، تو پھر ان کو یہ بتانا پڑے گا کہ میں بیمار ہوں یا نہیں ہوں. اگر وہ بیمار نہیں ثابت ہوں گے پھر ان کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا، اور آخر کار ان کو برطانیہ چھوڑنا ہی پڑے گا. اس سلسلے میں آج ہم نے ماہر قانون جناب احسان اللہ صاحب سے بات کی، تو انہوں نے کیا کہا سنیے. دیکھیے جی، جو میاں صاحب کی جو ویزا ہے جو وہ ریفیوز ہوا ہے وہ کس بیسس پہ ہوا ہے، فرینکلی وہ پبلک ڈومین میں نہیں آئے گی بات. لاسٹ ٹائم بھی ایک دو دفعہ پاس میں جب اپلیکیشنز گئی ہیں تو جو ہوم آفس ہے انہوں نے کوئی ڈیٹیلز میاں صاحب کی امیگریشن کی نہیں دی تھی، سائٹنگ ڈیٹا پروٹیکشن ایکٹ ایٹ دا ٹائم، اور اس کے بعد جو GDPR ہے EU ریگولیشنز کے حساب سے. لیکن جو موسٹ لائکلی جو میاں صاحب کا جو ریفیوزل ہوا وہ کس بیسس پہ ہوا، وہ یہی کہا جا سکتا ہے کہ ان کے اپلیکیشن میں انکنسسٹنسیز اور ڈسیپشن ڈیٹیکٹ کی گئی ہوں گی. ناظرین، اپنے اس پروگرام میں آج میں یہاں یہ بھی بتاتا چلا جاؤں کہ مجھے تو یوں لگتا ہے، میں جیسا کہ پہلے بھی کہتا ہوں کہ آپ کو جو ہے اللہ کی پکڑ نے آپ کو جکڑا ہوا ہے، آپ اللہ سے معافی مانگیں. اور یوں لگتا ہے کہ یہ 16 سالہ بچہ جس کی فیملی کے سامنے آپ نے اس کی فیملی کی، آپ کے نامعلوم بگوڑے جو نام نہاد بھانجا ہے آپ کا، اس نے جو ہے عابد شیر علی، جس کو میں آپ کا عام طور پر مارشیا کہا کرتا ہوں، اس نے اس معزز خاندان کی توہین کی. اس 16 سالہ بچے کی بد دعا آپ کو لگ گئی. آئیے دیکھیے ناظرین، یہ 16 سالہ بچہ اس بارے میں میاں نواز شریف کی آج کی ویزا کی درخواست رد کیے جانے کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے. شایان علی، جس کی فیملی کے ساتھ عابد شیر علی نے ریسٹورنٹ میں بدتمیزی کی، شایان علی کو سنیے. السلام علیکم جی. آپ نے میرے سے سوال پوچھا کہ میرا ریاکشن کیا ہے نواز شریف کا ویزا ریجیکٹ ہونے میں. میرا اس میں صرف ریاکشن نہیں ہے، میرا اس میں ایکشن بھی ہے. میں نے UK کی گورنمنٹ کو بولا تھا کہ ان کا جو ویزا ہے یہ کیسے ادھر رہ رہے ہیں، ان کا ویزا سٹیٹس کیا ہے، اور مجھے آج اس کا جواب مل گیا جب نواز شریف کا ویزا کی ایکسٹینشن ریجیکٹ ہو گیا. میں نے یہ بھی سوال پوچھا تھا کہ ان کو کون سا رائٹ انہوں نے خرید دیا یا لائسنس کو کون سا مل گیا جدھر یہ جا کے فیملیز کو ہراس کرنا شروع ہو جائے. انہوں نے بولا تھا مجھے کہ انہوں نے مجھے ابھی صرف ٹریلر دکھایا اور فل فلم آئے گی. نہیں، یہ غلط ہے. ان کو آج ٹریلر ان کو ملا ہے، اور فل فلم انشاءاللہ ان کو تب ملے گی جب یہ سب چور واپس پاکستان جائے گے. اور میں آپ لوگوں سے ایک پرومس کر رہا ہوں، ایک وعدہ کر رہا ہوں کہ میں آرام سے سکون سے نہیں بیٹھوں گا جب تک A to Z جو یہ چور کا ٹبر ہے یہ واپس پلین پہ نہیں پہنچے گا اور پاکستان نہیں لینڈ کرے گا. انہوں نے ان کو جسٹس فیس کرنا پڑے گا. یہ انفیئر ہے اور انجسٹ ہے اس مومنٹ پہ، اور انشاءاللہ کمنگ ڈیز پہ سب پاکستانیوں کو خوشخبری آئے گی. اور میں ایک اور بھی بات کرنا چاہتا ہوں کہ ان کو لگا تھا کہ یہ ایک بچہ ہے، اس کی بھی ہم آواز کو دبا سکتے ہیں جیسے انہوں نے پاکستان میں دبایا ہے. لیکن ان کو یہ ریئلائزیشن نہیں ہوئی ہے اتنے سال ادھر چھپ کے کہ یہ UK ہے، یہ وہ ملک ہے جدھر میرا جیسا بچہ، میری وائس میٹر کرتی ہے. یہ وہ ملک ہے جدھر میری وائس میٹر کرے گی اور ایکو نہیں رہے گی. تو میں آپ لوگوں کو بولنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ان the coming days you will be facing justice. جی ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو سنی، دیکھی، اور اب آپ کو ہم نے یہ سوال کیا آج ایک ایسی شخصیت کے ساتھ. اصل میں آج ہم نے پروگرام کرنا تھا کشمیر ڈے پہ، کیونکہ آج 5 اگست تھا. آج کے دن میاں نواز شریف کے انتہائی قریبی عزیز
اور دوست मोदी ने नहते कश्मीरियों पर एक जुल्म का पहाड़ तोड़ा था और उन पर पाबंदियां लगा दी थी, रियासती गुंडागर्दी का एक कानून नाफिज कर दिया गया था। तो आज हमने प्रोग्राम तो उसी पर करना था, लेकिन ये ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई। लेकिन इसी प्रोग्राम के इस हिस्से में वो बात ज़रूर करेंगे। वो ये बात है कि आपको याद है हमने अपने एक प्रोग्राम में ये चैलेंज किया था कि 5 अगस्त को तारक चौधरी लंदन में भारतीय हाई कमीशन के सामने कश्मीर में नहत्ते कश्मीरियों पर मोदी ने जो जुल्म ढाया था उसके खिलाफ एक मुजाहरा करने वाला है। हमने ये कहा था कि मरियम जो अपने आप को मरियम नवाज शरीफ कहती हैं, जबकि मरियम सफदर अवान है और आजकल सफदर अवान भी पता नहीं कहाँ गायब है। तो हमने ये कहा था कि आप में से कोई भी, मियाँ नवाज शरीफ खुद मौजूद हैं, सेहतमंद हैं, प्लेटलेट्स उनके ठीक हैं, हसन और हुसैन यहाँ मौजूद हैं, सलमान शहबाज मौजूद हैं, मालशिया और भगोड़ा अबद शेरडी यहाँ मौजूद है। उसके अलावा एक और किरदार अली इमरान, चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है, वो चुपके रहता है, वो छुप के रहता है। और इनके कई मालशिए जिनमें कई बड़े बड़े नाम शामिल हैं, वो सब यहाँ मौजूद है। हमने चैलेंज किया था अगर वो 5 अगस्त को कश्मीर के हवाले से होने वाले तारक चौधरी के मुजाहरे में शिरकत करें तो हम आपको मान जाएंगे और फूलों के हार पहनाएंगे, क्योंकि आपने ये दावा किया था। आपको याद है मरियम साहबा, आपने कहा था मैं कश्मीर की बेटी हूँ, मेरे बाप की रगों में कश्मीर का खून दौड़ रहा है। लेकिन हमने कहा था जेली खून, मियाँ अस्पताल के बाद जो खून नशई बेचते हैं ना, वो वाला खून, वो डॉक्टर अदनान नशई ने कहीं से इंतजाम किया। तो आप तो आज आए नहीं, 5 अगस्त गुजर गई, तारक चौधरी ने वहाँ मुजाहरा किया। और तारक चौधरी इस बारे में क्या कहते हैं, इनकी वीडियो मुलाजा फरमाएं, उसके बाद हम अपनी बात को आगे जारी रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इमदाद हुसैन भाई, आपने मुझे ऑनलाइन दिया है। आज हमारा एहतजाज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही सक्सेसफुल गया है। 400 से ज़्यादा लोगों ने आज पार्टिसिपेट किया है, जिसमें ब्रिटिश ओवरसीज कश्मीरीज बहुत ज़्यादा तादाद में थे और पाकिस्तानी भी थे। जिस तरह आप जानते हैं कि हमेशा हम लोग इंडियन हाई कमीशन लंदन के बाहर एहतजाज की कॉल देते हैं, और आज तो बड़ा इम्पोर्टेंट डे था। जिस तरह आपको मालूम है कि 5 अगस्त 2019 को इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में उन्होंने आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया था, और उसी सिलसिले में आज हमने एहतजाज की कॉल दी है। और जिस तरह आपने भी एक क्वेश्चन पूछा है क्या मुस्लिम लीग नून ने इसमें पार्टिसिपेट किए, मैंने 80 से ज़्यादा एहतजाज किए हैं इंडियन हाई कमीशन के बाहर। मैं समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करती, बहुत कम हुआ है कि वो आए हैं। और ख़ास तौर पे जो आपने पूछा है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के बेटे या भतीजे या उनके जो नेफ्यू है उन्होंने किसी ने पार्टिसिपेट किया, बिल्कुल नहीं किया। मुस्लिम लीग नून को मैं समझता हूँ गुनाह समझती है कि कश्मीर के लिए आवाज़ उठाना ये एक गुनाह समझते हैं, वो कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करते। मगर अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीर के बहुत सिंपथाइज़र और बहुत सपोर्टर हैं जो हमेशा कश्मीर के लिए निकलते हैं, और इंशाल्लाह हम लोग 15 अगस्त को भी निकलेंगे। और जब तक ये आर्टिकल रिस्टोर नहीं हो जाता 370, हम अपना एहतजाज कंटिन्यू रखेंगे। थैंक यू वेरी मच। चौधरी तारिक महमूद, चेयरमैन पाकिस्तान पेट्रियाटिक फ्रंट। जी नाजरीन, आपने देखा तारक चौधरी क्या कहते हैं। हमने जब उनसे ये सवाल किया कि क्या आपने आज अपने मुजाहरे में कहीं हसन नवाज को देखा, हुसैन नवाज को देखा, डार जो कहते हैं कश्मीरी हूँ मैं, डार तो कश्मीरी होते हैं, कश्मीर के हक में होने वाले मुजाहरे में भारतीय हाई कमीशन के अंदर आपने इसहाक डालर और इसहाक डार को देखा, यहाँ उनके बेटे को देखा वो अली डार को, या फिर आपने तारक चौधरी साहब उनको देखा सलमान शहबाज को, या आबद शेरडी भगोड़े को, वो कश्मीर के हक में को नारा लगा रहे हों, या अली इमरान चुपके को, और किसी को आपने नहीं देखा। उन्होंने हमें बताया कि आज तो इनमें से कोई नज़र नहीं आया, लेकिन तारक चौधरी जिसकी रगों में वाकई कश्मीर का खून दौड़ रहा है वो इस मुजाहरे में शरीक था। आपने उसकी वीडियो मुलाजा की और आपने उनसे हमारी बातचीत को भी सुना, और आपने ये देखा कि जो लोग कश्मीर के हक में बात करते हैं, जो कश्मीर के बेटे और बेटियां हैं, वो ज़रूर इन मुजाहरों में शरीक होते हैं और अपनी गुस्से का, गमो गुस्से का इजहार करते हैं जो भारत और मोदी के खिलाफ, जो कि इनका बड़ा सगा दोस्त है, जिसको अपनी बच्चियों की, नवासियों की शादियों में बुलाते हैं, और बगैर वीज़े के 250 राह के एजेंट जो है उनको पाकिस्तान में दाखिल होने की इजाज़त दे दी जाती है। आज इनकी तमाम जो नकाब हैं उतर चुके हैं, दुनिया को मालूम हो चुका है। पाकिस्तान के जितने भी मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं दुनिया में जहाँ जहाँ रहते हैं, उनको ये मालूम हो चुका है कि पाकिस्तान दुश्मन है। और आज हमारे एक जो व्यूअर हैं उन्होंने हमसे ये भी सवाल किया
کہ مریم صفدروان جو پاکستان دشمنی میں حدیں پھلانگ جاتی ہیں، ان کو اتنی آزادی پاکستان کے اداروں نے کیوں دے رکھی ہے؟ یہ سوال ہم براہ راست ہم نے پاکستان کے اداروں کو اپنے اس پروگرام کے ذریعے بتا دیا ہے، وہ اس پر دھیان رکھیں، پاکستان کے دشمنوں پر نظر رکھیں۔ اور آج ناظرین میں آخر میں پھر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میاں نواز شریف کو ہر صورت میں برطانیہ چھوڑنا ہوگا۔ برطانیہ میں ویزا ایکسٹینشن کی درخواست رد ہونے کے بعد اپیل نہیں ہوتی ہے، وہ 14 دن کے بعد آپ کو ریموول آرڈر دیں گے یا پھر آپ کو دوبارہ ویزا دیں گے، اور اگر آپ کو ویزا دوبارہ لینا پڑا تو آپ کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ آپ واقع ہی بیمار ہیں، آپ کسی ڈاکٹر سے علاج کروا رہے ہیں۔ اور یہاں پر آپ کو یہ بات بتا دیں کہ ایسا کوئی میڈیکل سرٹیفکیٹ جو ہے وہ میاں ہسپتال کے سامنے میڈیکل سٹوروں پر 500 روپے کا دستیاب نہیں ہے، یا اب آپ کا ڈاکٹر عدنان ڈھنکنا بھی یہاں موجود نہیں ہے، اور آپ کے وہ دوسرے ڈاکٹر جو ہے جو گجرانوالہ سے آپ کے MP کے امیدوار تھے وہ بھی یہاں موجود نہیں ہیں۔ اور برطانیہ میں ایسا ممکن بھی نہیں ہے کہ آپ جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ دکھا کر ویزے میں ایکسٹینشن لے لیں، لہذا تیار رہیے، آپ کو پاکستان جانا ہوگا۔ پاکستان کی حکومت بھی تیار رہے کہ یہ عدالتی مفرور جو کہ جھوٹی ضمانت پر یہاں لندن میں آئے تھے، پلیٹرس گرنے چڑھنے کی جھوٹا ڈرامہ بازی کی تھی، اب وہ پاکستان واپس آئیں تو ان کو آتے ہی گرفتار کرنا چاہیے، ایئرپورٹ سے ہی ان کو گرفتار کر کے ان سے لوٹی ہوئی دولت برآمد کرنے کا انتظام کرنا چاہیے۔ ناظرین، اس سے پہلے کہ پروگرام کو ختم کروں، آپ سب کی پذیرائی کا بہت شکریہ۔ کتاب میرا سارا ٹبر چور ہے کہ بکنگ جاری ہے، 1500 تک پہنچ چکی ہے بکنگ، اور یہ بڑی خوشخبری کی بات ہے، امریکہ، کینیڈا اور دور دراز کے علاقوں سے لوگ جو ہیں وہ بکنگ کروا رہے ہیں کتاب کی۔ سارا ٹبر چور ہے ان قریب آپ کے ہاتھوں میں ہوگی۔ اپنے میزبان امداد حسین شہزاد کو ولاگ سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل آپ سے پھر دوبارہ ملاقات ہوگی اس نعرے کے ساتھ۔ آپ سے اجازت، پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔